अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना के मुनगोड़ असम्बली हल्के के ज़िमनी इंतखाब के कल इतवार को नताइज। मदरसे के 5 तुलबा तालाब में गरक़ाब बचाने की कोशिश में मुदर्रिस भी जाँ बहक। तेलंगाना के कामारेड्डी जिले में कांग्रेस लीडर का इंतहाई बेदर्दी से कत्ल और हिंदुस्तान के पहले वोटर का देहांत। तेलंगाना के मुनगोड़ असम्बली हल्के के रिटर्निंग ऑफिसर आर.ओ. रोहित ने बताया कि ज़िमनी इंतखाब के वोटों की गिनती के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। नलगुंडे में FCI के गोदाम में गिनती के इंतजामात किए गए हैं। आर.ओ. रोहित ने कहा कि 21 टेबल पर 15 राउंड्स में गिनती की जाएगी और हर राउंड में 21 पोलिंग मराकज़ के वोटों की गिनती की जाएगी। सबसे पहले 686 पोस्टल बैलेट वोटों की गिनती की जाएगी और फिर EVM को खोला जाएगा। 6 नवंबर इतवार को वोटों की गिनती सुबह 8:30 बजे शुरू होगी और हर टेबल पर एक गिनती सुपरवाइजर और दीगर ओहदेदार होंगे। उम्मीदवार या उसके एजेंट को गिनती के मरकज में रहने की इजाज़त नहीं होगी। चूंकि 47 उम्मीदवार हैं, ये वाज़ेह नहीं है कि गिनती कब तक जारी रहेगी। काउंटिंग हॉल में 3 गुना सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया है। हैदराबाद के मज़ाफ़ात में वाक़े मेडचल में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। तफसीलात के मुताबिक शहर के इलाके अंबरपेट से ताल्लुक़ रखने वाले मदरसे के तलबा मलकारम के तालाब में मुदर्रिस के हमरा गए हुए थे। पैराकी के दौरान 5 बच्चे गरक़ाब हो रहे थे। उन्हें बचाने की मुदर्रिस ने कोशिश की, ताहम बच्चों ने उन्हें भी पकड़ लिया, जिसकी वजह से 5 तलबा और मुदर्रिस पानी में गरक़ाब हो गए। जाँ बहक होने वालों की शिनाख्त काचीगुड़े के रहने वाले इस्माइल, जाफ़र, सोहेल, अयान, रयान के तौर पर की गई है, जबकि मुदर्रिस की फौरी तौर पर शिनाख्त नहीं हो सकी। पुलिस ने नाशों को तालाब से बाहर निकाला। जाँ बहक बच्चों की उम्र 12 था 14 साल के दरमियान बताई गई है। हैदराबाद की सड़कों पर बहुत ही जल्द 6 इलेक्ट्रिकल डबल डेकर बसें दौड़ेंगी। ये बसें खुसूसी तौर पर शहर के सयाहती इलाकों और तारीखी इमारतों की सैर के लिए रखी जाएंगी। जुमा को HMDA कमिश्नर अरविंद कुमार ने बसों के लिए टेंडर का नोटिफिकेशन जारी किया है। ओहदेदारों ने नोटिफिकेशन में कहा कि टेंडर दाखिल करने की आखिरी तारीख इस माह की 14 तारीख है। वाज़ेह रहे कि क़ब्ल हुकूमत ने शहर में दोबारा डबल डेकर बसें चलाने का ऐलान किया था। तेलुगु देशम पार्टी के सरबराह नारा चंद्रबाबू नायडू के नंदीगामा जिले के दौरे के दौरान सूरत हाल उस वक्त कशीदा हो गई जब एक नामालूम शख्स ने नारा चंद्रबाबू नायडू पर पत्थर फेंका। उस वाक़े में चंद्रबाबू के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर मधु बाबू जख्मी हो गए। मधु बाबू को ठुड़ी के नीचे चोट लगी थी और खून बह रहा था। डॉक्टर्स ने उन्हें फौरी तौर पर इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की। वाक़े के बाद पुलिस ने रोड शो को जल्द ख़त्म करने पर जोर दिया। चंद्रबाबू की गाड़ी के पास एहतियाती तौर पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जारिया माह की 12 तारीख को तेलंगाना का दौरा करेंगे। वो ज़िले पेद्दापल्ली के रामागुंडम फर्टिलाइजर फैक्ट्री को कौम के नाम वक्फ करेंगे। वज़ीर आज़म मोदी एक खुसूसी परवाज़ से बेगमपेट हवाई अड्डे पर पहुंचेंगे। वहां से वो हेलीकॉप्टर के जरिए रामागुंडम पहुंचेंगे। खाद के प्लांट को कौम के नाम वक्फ करने के बाद वो वहाँ मुनक़्क़िद शुदनी जलसे आम से खिताब करेंगे। रियासती हुकूमत के चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दौरे के पेश नज़र एक जायज़े इजलास तलब किया है। BRK भवन में DGP महिंदर रेड्डी, साउथ सेंट्रल रेलवे के GM अरुण कुमार, रामागुंडम फर्टिलाइजर फैक्ट्री के CEO के जैन बिशुमुल मुख्तलिफ महकमों के आला ओहदेदार इजलास में मौजूद थे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने दिल्ली में कॉरपोरेशन इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त जारी करते हुए 2 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है। उसी के साथ मजलिस की जानिब से इशारा दिया गया है कि वो पूरी ताकत के साथ दिल्ली कॉरपोरेशन इंतखाबात में हिस्सा लेगी। दिल्ली रियासती सदर कलीमुल हफीज़ ने बताया कि हमने पहली फहरिस्त जारी कर दी है और सितारा मोहम्मद फ़खरुद्दीन को ब्रिजपुरी वार्ड नंबर 245 मुस्तफ़ाबाद से उम्मीदवार नामजद किया है, जबकि सरताज अली सैफी को वार्ड नंबर 246 श्रीराम कॉलोनी से उम्मीदवार बनाया है। उम्मीदवारों के नामों के फैसले का अमल जारी है और दीगर वार्ड्स पर भी तेजी के साथ काम जारी है। जल्द ही दीगर नामों का ऐलान कर दिया जाएगा।
تلنگانہ میں کانگریس لیڈر کا انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ ضلع کاماریڈی کے ماچا ریڈی منڈل کے ویلپگونڈا گاؤں کے کانگریس لیڈر 48 سالہ ملیہ کا جمعہ کی رات کو نامعلوم افراد نے چاقو سے بے دردی سے قتل کر دیا۔ یہ قتل پلونچا مری میں شراب کی دکان کے قریب پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ملیہ اور اس کا بھائی راملو دو پہیے والی گاڑی پر جا رہے تھے کہ نامعلوم افراد نے ان پر چاقو سے حملہ کرتے ہوئے سڑک پر بے دردی سے قتل کر دیا۔ گلا کٹ جانے کی وجہ سے ملیہ کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ اس حملے میں راملو شدید زخمی ہو گیا، جو ہاسپٹل میں زیر علاج ہے۔ متوفی کی بیوی اور 3 بیٹیاں ہیں۔ مچا ریڈی SI سنتوش کمار نے بتایا کہ معاملہ درج کر لیا گیا ہے اور تحقیقات جاری ہیں۔ شیام سرن نیکی جو آزاد ہندوستان کے پہلے ووٹروں میں سے ایک تھے، آج انتقال کر گئے۔ 106 سالہ شیام سرن، جو کہ عرصے سے عمر کی وجہ سے صحت کے مسائل میں مبتلا تھے، انہوں نے ہفتے کی صبح ہماچل پردیش میں اپنے آبائی علاقے کلپا میں آخری سانس لی۔ ریاست کے چیف منسٹر جے رام ٹھاکر نے ان کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ آخری رسومات سرکاری طور پر ادا کی جائیں گی۔ بارہ بنکی قومی شاہراہ پر واقع مسولی شہاب پور ٹول پلازہ پر آج بغیر ٹول ادا کیے جانے کے معاملے میں ہونے والی متنازعہ کے بعد ضلع کے نانپارہ اسمبلی حلقے کے رکن اسمبلی رام نواس ورما نے اپنے دوستوں کے ساتھ ٹول پلازہ ملازمین کے ساتھ بڑے پیمانے پر مار پیٹ کی، جس کی وجہ سے کئی ملازمین کو چوٹیں آئیں۔ دوسری جانب رکن اسمبلی نے ٹول ملازمین پر گاڑیوں میں توڑ پھوڑ کیے جانے کا الزام لگایا ہے۔ پولیس نے دونوں طرف سے دی گئی تحریر پر جانچ شروع کر دی ہے۔ اطلاع کے مطابق رکن اسمبلی رام نواس ورما نے سینکڑوں ساتھیوں کے ساتھ 1 درجن سے زائد گاڑیوں پر سوار راجدھانی لکھنؤ میں ہونے والے اپنا دل کے قومی اجلاس میں شامل ہونے جا رہے تھے۔ جب دوپہر 12 بجے یہ NH 27 پر واقع شہاب پور ٹول پلازہ پہنچے تو بغیر ٹول ادا کیے گاڑیوں کو پاس کرانے کے معاملے میں تنازعہ ہو گیا، جس سے بھیڑ جمع ہو گئی۔ ٹول مینیجر احتشام عالم نے بتایا کہ ٹول کارکن نے ممبر اسمبلی سے کہا کہ جھنڈا لگی گاڑیوں کی تعداد بتا دیں تاکہ لین سے سبھی گاڑیوں کو نکال دیا جائے۔ مینیجر کے مطابق سبھی جھنڈا لگی گاڑیاں نکال دی گئیں۔ اس کے بعد آنے والی 2 گاڑیوں کو نکالنے میں دیر ہو گئی۔ اسی دوران قافلے میں شامل کارکنوں نے بیریئر اکھاڑ دیے، سپروائزر اور خواتین ملازمین کو مارا پیٹا اور ناشائستہ سلوک کیا۔ انہوں نے کہا کہ بیچ بچاؤ میں مجھے بھی چوٹیں آئی ہیں۔ دوسری جانب یہ پورا واقعہ CCTV میں قید ہو گیا۔ مینیجر کا الزام ہے کہ ممبر اسمبلی نے 25 گاڑیوں کو نکالنے کی بات کہی تھی، مگر جب ان کے ساتھ گاڑیاں نکلنا شروع ہوئیں تو کارکنان نے بندوق، لاٹھی ڈنڈوں اور پتھروں سے حملہ کر دیا، جبکہ ممبر اسمبلی نے ٹول ملازمین پر 8 گاڑیاں توڑنے کا الزام لگایا ہے۔ ایڈیشنل SP مشرقی پورمندر سنگھ نے دیر شام جاری بیان میں کہا کہ رکن اسمبلی رام نواس ورما اور ٹول ملازمین سے رقم کی لین دین میں تنازعہ ہوا، جس میں ممبر اسمبلی نے اپنی گاڑیوں میں توڑ پھوڑ کرنے کی تحریر تھانہ مسولی میں دی ہے، جس پر پولیس نے مقدمہ قائم کیا ہے۔ انہوں نے معاملے کے حقائق معلوم کرنے کے لیے CCTV فوٹیج کھنگالے جا رہے ہیں۔ جانچ کے بعد ضروری کارروائی کی جائے گی۔ اس دوران ٹول پلازہ پر گھنٹوں جام رہا۔ پولیس کو صورتحال قابو میں کرنے میں کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا۔ کرناٹک کے بیدر میں پیش آئے دل خراش سڑک حادثے میں 7 خواتین ہلاک ہو گئیں، جبکہ 11 افراد زخمی بتائے گئے ہیں۔ یہ حادثہ بیمال کھیڑا گاؤں کے نزدیک پیش آیا۔ بڑمانا ہلی نامی گاؤں سے تعلق رکھنے والے زخمیوں کو بیدر کے ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ چٹگپا تعلقے کے ایک گاؤں میں آٹو رکشہ اور ٹرک کے درمیان تصادم کے نتیجے میں یہ حادثہ پیش آیا۔ یہ خواتین مزدور تھیں اور آٹو رکشہ میں کام کے بعد گھر واپس لوٹ رہی تھیں، جب بیما لکھیڑا سرکاری اسکول کے قریب ان کا آٹو ٹرک سے ٹکرا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ مہلوکین کی شناخت 40 سالہ پاروتی، 36 سالہ پربھاوتی، 60 سالہ گنڈمہ، 40 سالہ یادمہ، 34 سالہ جگمہ، 55 سالہ ایشورم اور 60 سالہ رکمنی بائی کے طور پر کی گئی ہے۔ 11 زخمیوں میں دونوں گاڑیوں کے ڈرائیور اور خواتین بھی شامل ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ ان میں سے 2 کی حالت تشویشناک ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ کے منگوڑو اسمبلی حلقے کے ضمنی انتخاب کے کل اتوار کو نتائج۔ مدرسے کے 5 طلبہ تالاب میں غرقہ، بچانے کی کوشش میں مدرس بھی جاں بحق۔ تلنگانہ کے کاماریڈی ضلع میں کانگریس لیڈر کا انتہائی بے دردی سے قتل اور ہندوستان کے پہلے ووٹر کا دیہانت۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔